میری بہنوں کا ایک حکم ہے, حالانکہ وہ کلام میں نے بڑا دن ہو گیا چھوڑ دیا, بہت دنوں سے نہیں پڑھاؤں, جتنا یاد ہے اتنا ہی, جتنا دو تین سے بس سنا دیتا ہوں. اور اپنے نانا کی اور اپنے نانا کی سیرت جناب برکت جناب زینب ہے نبی کے نور کی, برکت جناب زینب ہے علی کے گھر کی, علی کے گھر کی, علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہے, علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہے. خدیجہ نانی کے چہرے داس ہے زینب, خدیجہ نانی کے چہرے داس ہے زینب, اور اپنے نانا کی برکت جناب زینب ہے نبی کے نور کی, برکت جناب زینب ہے علی کے گھر کی, علی کے گھر کی, علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہے, علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہے. خدیجہ نانی کے چہرے داس ہے زینب, خدیجہ نانی کے چہرے داس ہے زینب, اور اپنے نانا کی, اور اپنے نانا کی, اور اپنے نانا کی, اور اپنے نانا کی سیرت جناب زینب ہے, اپنے نانا کی سیرت جناب زینب ہے, اور اپنے نانا کی سیرت جناب زینب ہے. وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح, ارے کہاں کھوئے ہو یار, کس دن کے لیے اپنی آواز بچا کے رکھے ہو, چوراہوں پہ بولو گے. علی کی نوکری کرنے والا کبھی ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرتا ہے, ذرا مل کے. وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح, اچھا ذرا ایک بار کہہ دیں یا علی. جشن ولادت فاتح خیبر میں بیٹھے اور میرا ایمان ہے کہ مولا کائنات آپ کو سن بھی رہے ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں, تو ذرا اپنی آواز جتنی اونچی کر سکتے ہیں اتنی کریں, ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے یا علی. اور میں آواز سے یا علی, یا علی, یا علی. وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح, وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح, وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح, یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے, یزیدیوں پہ. سید عزیز اشرف, سید انیس اشرف, سید انیس اشرف, جامعہ بی بی سلطان خاتون البنات, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ایک شعر سن لو بھائی اور سن کے حق ادا کر دینا. بچا کے لائی ہے کربل سے اپنے عابد کو. بہت اچھے بھائی, زندہ باد, زندہ باد, سادات کی بہاریں آپ کو. آئے ہائے سبحان اللہ. بچا کے لائی ہے کربل سے اپنے عابد کو, بچا کے لائی ہے کربل سے اپنے عابد کو, بچا کے لائی ہے کربل
واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 نب ہے علی کی نسل پہ رحمت جناب بہت اچھے زندہ باد زندہ باد میری بہنوں کا ایک حکم ہے حالانکہ وہ کلام میں نے بڑا دن ہو گیا چھوڑ دیا بہت دنوں سے نہیں پڑھا جتنا یاد ہے اتنا ہی جتنا دو تین سے سنا دیتا ہوں سن لیجیے واہ واہ لین اٹھانے کے قابل دیکھنا لین اٹھانے کے قابل جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور زندہ باد جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں نا لین اٹھانے کے قابل میرا سر اس خزانے کے قابل وہ خاک دیارے حبیب خدا ہے وہ خاک دیارے حبیب خدا ہے وہ خاک دیارے کہاں میری آنکھیں لگانے کے قابل ابھی وہ بلا لے مجھے ایک پل میں آئے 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 اللہ تعالیٰ پیسے دے نا پیسے تو 1.5 لاکھ کا موبائل مت خریدو پہلے مدینہ چلے جاؤ زندہ باد 10 لاکھ روپے کی 15 لاکھ روپے کی کار 50 لاکھ کا مکان مت بناؤ پہلے مدینہ جاؤ یہ جو بیٹھے ہیں علماء یہ روز سفر کرتے ہیں پتہ نہیں کہاں ان سے پوچھئے میں بھی روز سفر میں رہتا ہوں پتہ نہیں کتنے ایکسیڈنٹ اور کتنی موتیں روز دیتے لیکن روز اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پوسٹ مارٹم والی موت سے پروردگار محفوظ رکھے بہت تکلیف ہوتی ہے زندگی دی اللہ نے تو ایک بار ان آنکھوں سے مدینہ دیکھ لو زندگی کا مقصد پورا ہو جائے میں یار جس نے مدینہ نہیں دیکھا خدا کی قسم اس نے کچھ نہیں دیکھا یہ ہمارے فتح محمد بھائی ہیں یہ رمضان شریف میں جاتے ہیں میں ان کے ساتھ ہر سال جاتا ہوں ان کی خدمت کے لیے عید کے دوسرے دن سے انتظار رہتا ہے کہ رمضان کب آئے گا کیونکہ رمضان کا پہلا روزہ پہلی افطاری حضور کی بارگاہ میں ہوتی ہے تو بہت انتظار رہتا ہے کہ یار مدینہ کب دیکھوں مدینہ کب دیکھوں اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے زندگی دی ہے پیسہ دیا ہے جلدی پاسپورٹ بنواؤ پہلی فرصت میں پاسپورٹ پہ پہلا ٹھپا مدینے کا لگوا زندہ باد بھائی زندہ باد شعر سناتا ہوں سن لیجئے شہدی کے نام ابھی وہ بلا لے مجھے ایک پل میں مگر میں کہاں ہوں بلانے کے قابل لیکن خدا کی قسم جب بلانے کے قابل میں ہو جاؤں گا جب بلانے کے قابل وہ فتح محمد بھائی نے اشارہ کیا ہے کل جو آپ نے پڑھا تھا مولا کائنات کی شان میں منقبت علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا